السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. انشاءاللہ آج کی ویڈیو میں رزق میں اضافہ اور عذاب قبر سے محفوظ رہنے کا عمل سیکھیں گے. حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص ہر روز 100 مرتبہ یہ کلمات پڑھے تو اس کی روزی میں برکت ہوگی, وہ عذاب قبر سے بچا رہے گا اور موت کے وقت اس کی روح کے جنت میں داخلے کے لیے تمام دروازے کھل جائیں گے. وہ کلمات یہ ہیں, بسم اللہ الرحمن الرحیم, لا الہ الا اللہ الملك الحق المبین محمد رسول الله صادق الوعد الأمين لا إله إلا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوعد الأمين. اس ویڈیو میں اتنے ہی. اللہ حافظ.